अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत के साथ होंगे। आप सबकी दुआ से आपकी माँ बहन भी बिल्कुल ठीक है और दुआ करती है कि अल्लाह पाक तमाम बेटियों के नसीब अच्छे करे। आमीन सुम आमीन। बेटी जब पैदा होती है तो हर कोई उसको देख के अच्छे नसीब की दुआ लाजमी तौर पे करता है और करनी भी चाहिए कि अल्लाह पाक तमाम बेटियों के नसीब बहुत अच्छे करे। तो आज मैं आपके साथ 13 बातें ऐसी शेयर करना चाहती हूँ जो कि इन प्यारी बेटियों को 13 साल की उम्र से पहले पहले ज़रूर बतानी चाहिए, क्योंकि जब बेटी 13 साल की होती है या 13 साल से पहले की जो एज होती है, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि इतना छोटा बच्चा बहुत आसानी के साथ पिक कर लेता है। ये वो चीज़ें होती हैं जो कि ट्रेनिंग में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, क्योंकि जब बेटियां बड़ी हो जाती हैं तो फिर ये चीज़ें उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती हैं, क्योंकि वो उन चीज़ों की आदी हो जाती हैं जो कि वो कर रही होती हैं। लेकिन बाद में अगर कोई इनकी इस्लाह करना चाहता है तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए मैं 13 साल की उम्र इसलिए बात कर रही हूँ क्योंकि ये वो गोल्डन एज होती है इनकी कि जिसमें हर चीज़ इनके साथ शेयर की जाए तो वो इजीली पिक कर लेती हैं, इजीली समझ जाती हैं। तो बेटियां जब छोटी सी होती हैं तो उनको बहुत सारी ट्रेनिंग दी जा सकती है और छोटे छोटे काम में उनको अपने साथ रखा करें, उनको छोटे छोटे काम बताया करें। किचन में ख़ास तौर पे जब आप काम करते हैं तो किचन में उनको अपने साथ ज़रूर लगाया करें, ताकि किचन में एक इंटरेस्ट डेवलप होता है। क्योंकि जो लड़कियां किचन में नहीं जाती हैं या जो माएँ अपनी बेटियों को ये कह के अपने किचन से दूर रखती हैं, बड़ी होगी तो काम कर लेगी या जब इसके सर पे पड़ेगी तो खुद ही बेटियां जी काम कर लेती हैं। मोस्टली ये पेरेंट्स यही बात करते हैं, लेकिन ये नहीं सोचते कि यही स्टेज है उसके काम सीखने की, इंटरेस्ट को डेवलप करने की। और कुछ पेरेंट्स ये कह के बच्चों से काम नहीं करवाते हैं, बेटियों से काम नहीं करवाते हैं कि इनके हैंड ख़राब हो जाएंगे। देखिए, उनकी शख्सियत को निखारने का यही टाइम है। हैंड की केयर करना तो आपने सिखाना है ना, कि काम भी करे और साथ साथ अपनी केयर भी करे। सेल्फ ग्रूमिंग भी साथ साथ उनको सिखाते जाएं कि अगर आपने ये काम किया है तो उसके साथ आपने अपनी स्किन की केयर करनी है, तो साथ आपने ये भी करना है। उसके साथ साथ ये है कि बेटियों को सुबह सुबह उठने की आदत डालें। वैसे तो सब बच्चों को डालें, लेकिन आज टॉपिक चूँकि बेटियों का है, इसके साथ साथ बेटियों को सुबह सुबह उठने की आदत डालें। अक्सर हाउस वाइफ जो होती हैं वो बच्चों को स्कूल भेज के हस्बैंड जॉब पे चले जाते हैं, बाद में सो जाती हैं। ये वही बेटियां होती हैं जिनको छोटे हुए आदत नहीं डालते। जब छोटी होती हैं तो पेरेंट्स यही कह के उनको सोए रहने देते, कोई बात नहीं, बड़ी होगी तो भाई कोई मसला नहीं है, रूटीन चेंज हो जाती है, शादी के बाद सब ठीक हो जाता है। लेकिन शादी के बाद भी ठीक नहीं होता, क्योंकि वो बेटी आदी हो चुकी हुई है। अब ये सोने की वजह से ही उसके घर के सारे मसले मसाइल ख़राब होंगे, उसका घर पूरा डिस्टर्ब होगा, टाइम पे ना क्लीनिंग होगी ना खाना बनेगा, कुछ भी नहीं होगा, और इन चीज़ों की वजह से लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। ये वो चीज़ें होती हैं जो कि पेरेंट्स का फ़र्ज़ बनता है कि वो अपनी बेटियों को ट्रेनिंग दें और उनको सुबह सुबह उठने की आदत डालें। सोम सलात का पाबंद करें ताकि अपने इस्लाम के साथ भी उनका लगाव बढ़े। तो ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि पेरेंट्स ने बच्चों को सिखानी होती है, अपनी बेटियों को सिखानी होती है, इसी से उनकी शख्सियत भी निखरती है। तो इसके साथ साथ ये है कि बेटी को पर्दे का भी थोड़ा सा तलकीन करनी चाहिए, थोड़ा नहीं बल्कि बहुत करना चाहिए। छोटी बेटियां जब होती हैं तो जब उनको आप पर्दे की बात करते हैं, अपने इस्लाम के बारे में उनके साथ डिस्कस करते हो, तो बेटियां भी उसी तरह का माइंड सेट कर लेती हैं। बेटियों को गैर और अपने का थोड़ा सा बताना चाहिए कि इसके सामने आपने जाना है, इसके सामने आपने नहीं जाना है। तो छोटे होते ही जब बेटियों को इस तरह की ट्रेनिंग दे दी जाती है तो बड़े होके भी उनके माइंड में वही चीज़ होती है और अपने इस्लाम को वो अपने जहन में रखती हैं कि हमने यहाँ पे जाना है, यहाँ पे हमने नहीं जाना, इसके सामने हम जाएंगे और इसके सामने हम नहीं जाएंगे। तो हमारा इस्लाम तो हमें यही बताता है ना। तो ये चीज़ें होती हैं पेरेंट्स के बताने की, ना कि शादी के बाद ससुराल वाले बताएंगे तो वो बुरे बन जाते हैं फिर। तो इसलिए ये पेरेंट्स का फ़र्ज़ बनता है कि अपनी बेटियों को अपने इस्लाम के मुताबिक उनकी परवरिश करें, उनको ट्रेनिंग दें, पर्दे का भी पाबंद उनको करें, उनके साथ पर्दे की अहमियत जो है उस पर उनके साथ डिस्कशन किया करें। और इसके साथ साथ मैं आपके साथ ये कहना चाहूँगी कि जब आपके घर गेस्ट आते हैं तो बेटियों को वेलकम करने का तरीका बताएं, क्योंकि इस एज में जब बेटियों को ये बताया जाता है तो जब उनकी शादी होती है तो वो माशाल्लाह से अपने घर में इस चीज़ को बहुत अच्छे से हैंडल करती है। मेहमान नवाजी वो बहुत अच्छे तरीके से कर सकती हैं, क्योंकि ये उसके लिए कोई नई चीज़ नहीं होगी, ये उसकी ट्रेनिंग में शामिल है, उसको ये आदत है, उसको ये पता है, पूरी इन्फॉर्मेशन है कि जब घर में गेस्ट आते हैं तो किस तरह से उनको वेलकम किया जाता है, किस तरीके से उनकी खातिरदारी की जाती है। तो ये चीज़ बताना बेटियों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
اس کے ساتھ ساتھ کھانے کے آداب ان کو بہت زیادہ بتانے چاہیے. جب گیسٹ آتے ہیں تو بیٹیوں کو ساتھ آپ نے ضرور لگایا کریں. ڈائننگ ٹیبل پہ جب آپ برتن وغیرہ رکھتے ہیں تو بیٹیوں کو بتانا چاہیے کہ آپ نے یہ پلیٹ ادھر رکھنی ہے، اسپون ادھر رکھنے ہیں، گلاس ادھر رکھنا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ بیٹیوں کو ٹرین آپ نے خود کرنا ہے. تو جب اچھے طریقے سے جب آپ ڈائننگ سیٹ کر لیتے ہیں تو ظاہری بات ہے شادی کے بعد جب بیٹی یہ کام کرے گی، بہت احسن طریقے کے ساتھ کرے گی، تو ظاہری بات ہے کہ سسرال میں بھی اس کا ایک نام ہوگا، اس کا مقام ہوگا. تو یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں کہ جو گیسٹ بھی نوٹس لے رہے ہوتے ہیں، اور یہ بات وہ ضرور کرتے ہیں کہ کسی اچھے گھر کی لگ رہی، اس کے ماں باپ نے اس کی تربیت بہت اچھی کی ہے. تو اس لیے چھوٹی بیٹیوں کو 13 سال سے پہلے ان چیزوں کا بتانا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ بڑوں کی عزت کرنا، بڑوں کی ہیلپ کرنا، ان کے چھوٹے چھوٹے کام کرنا، یہ بھی بیٹیوں کو آنا چاہیے. گھر میں بزرگ ہیں، دادی ہیں، دادا ہیں، تو ان کے ساتھ کس طرح سے ان کو بیہیو کرنا چاہیے، کس طریقے سے ان کی ہیلپ کرنی چاہیے، کس طرح سے ان کی خدمت کرنی چاہیے، یہ بیٹیوں کو 13 سال سے پہلے ہی سمجھانا ضروری ہے. کیونکہ جو اس ایج میں بچوں کو یہ چیز کا پتہ نہیں ہوتا، سسرال میں جا کے بھی ان کو اس چیز کی سینس نہیں ہوتی ہے، وہاں پہ پھر ان کے لڑائی جھگڑے یہ ہوتے ہیں. یہ وہی بچے ہوتے ہیں، یہ وہی عورتیں ہوتی ہیں جن کو بچپن میں یہ چیز سکھائی نہیں جاتی ہے. تو اس لیے گھر میں اگر بزرگ ہیں تو بیٹی کو یہ سمجھائیں کہ اب ان کے کھانے کا ٹائم ہے، جاؤ بیٹا پوچھ کے آؤ. کوئی بھی چیز ہے آپ ان کو خود دیں کہ جاؤ بیٹا دادی اور دادا ہیں وہاں پہ ان کو دے کے آؤ، بلکہ ان کے پاس بیٹھو، ان کو یہ کھلا کے آؤ. یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے پیار محبت بڑھتا ہے، اور بچوں کے اندر یہ چیز آ جاتی ہے کہ بڑوں کے ساتھ ہم نے کس طرح سے رہنا ہے، ان کے ساتھ کس طرح سے بات کرنی ہے. تو بیٹیوں کو یہ ٹریننگ دینا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ وہی خواتین ہوتی ہیں جو کہ سسرال میں جا کے بڑوں کی رسپیکٹ نہیں کرتی ہیں. ان کو ان کی ہر بات بری لگتی ہے. وہ کیوں بری لگتی ہے؟ کیونکہ چھوٹے ہوتے ہی بزرگوں کی عزت کرنا سکھایا نہیں جاتا. تو اس لیے اگر آپ کے گھر میں بزرگ ہیں تو اپنی بیٹیوں کو فل ٹرین کریں، ان کی خدمت کا طریقہ ان کو بتائیں کہ اب آپ نے یہ ان سے پوچھ کے آنا ہے، یہ کام کرنا ہے. تو اس طرح سے کوئی وجہ نہیں ہوتی ہے کہ بیٹیوں کے اندر یہ چیز ڈیولپ نہ ہو. تو ان شاء اللہ تعالیٰ جب ان چیزوں کو آپ فوکس کریں گے، اپنی بیٹیوں کو ٹریننگ دیں گے، تو آپ کی بیٹیاں ماشاءاللہ سے بہت اچھی ٹرینڈ ہو جائیں گی، اور ان کی شخصیت بڑی پروقار ہوگی. اگلے گھر جا کے بھی، شادی کے بعد بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا. شادی کے بعد اکثر یہی مسئلے مسائل ہوتے ہیں کہ یا تو صبح اٹھتی نہیں ہیں، ٹائم پہ کھانا نہیں بنتا، گھر کو مینج نہیں کر پاتی ہیں، اور اس طرح کے مسئلے مسائل بڑھ جاتے ہیں، بڑوں کی عزت نہیں کرنے آتی. تو یہی چیزیں ہوتی ہیں کہ جن کو فوکس کرنا پہلے ہی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. کچھ پیرنٹس کا خیال ہوتا ہے کہ بیٹی کو بولنے کا کوئی حق نہیں ہوتا، وہ چپ چاپ بس اپنا کام کرتی رہے، جبکہ یہ بات بالکل غلط ہے. اپنی بیٹی کو اس لیول پہ نہیں لے کے آنا چاہیے، بلکہ ان کے اندر کانفیڈنس پیدا کریں اور ان کو یہ چیز سمجھائیں، ان کی ٹریننگ میں یہ چیز شامل کریں کہ بیٹا اگر آپ کے ساتھ کوئی غلط کرتا ہے تو آپ نے اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے. جو بیٹیاں بچپن سے ہی خاموش کروا دی جاتی ہیں، پیرنٹس ہی ان کو خاموش کروا دیتے ہیں، تو جب ان کی شادیاں ہوتی ہیں تو وہ اس چیز کی عادی ہوتی ہیں. انہیں یہی پتہ ہوتا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے ہم نے بولنا نہیں ہے، اور یہی چیز ساری زندگی وہ برداشت کرتی رہتی ہیں جاتی ہیں. تو یہ چیز آپ پیرنٹس کو بتانا ضروری ہوتا ہے کہ اپنی بیٹیوں کو یہ چیز سمجھائیں کہ اگر آپ کہیں دیکھتے ہو کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، آپ کے ساتھ کوئی غلط کر رہا ہے، تو وہ چیز آپ نے ضرور اپنے سامنے رکھنی ہے اور اس کے خلاف آواز بھی اٹھانی ہے. بیٹیوں کے اندر کانفیڈنس لے کے آنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. تو اس کے علاوہ بھی ہنر بھی بیٹیوں کو سکھانے چاہیے، جیسے کہ سلائی کڑھائی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، اسٹیچنگ ہوتی ہے، تو وہ ضرور سکھائیں، کیونکہ بیٹیوں کے ہاتھ میں ہنر ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. بہت ساری لڑکیاں میں نے خود ایسی دیکھی ہیں کہ شادیاں بھی ہو جاتی ہیں اور انہیں کچھ بھی اس طرح کا کام نہیں ہے، تو ایک بٹن اتر جاتا ہے وہ نہیں لگا سکتی، جبکہ یہ بہت غلط بات ہے. کم از کم تھوڑا بہت تو آنا چاہیے. تو بیٹیوں کو یہ ٹریننگ بھی دینا بہت زیادہ ضروری ہے. تو اس سے یہ ہوگا کہ ان کے آنے والی زندگی میں انشاءاللہ تعالی آسانیاں ہوں گی. اور پیرنٹس سے میں ایک اور ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ پلیز اپنے گھر کے ماحول کو بہت اچھا رکھا کریں. بیٹیوں کے سامنے لڑائی جھگڑا یا اس طرح کی نیگیٹیوٹی جو ہوتی ہے وہ بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہی چیز بچے کے مائنڈ کو خراب کرتی ہیں. گھر کا ماحول جتنا خوشگوار ہوگا اتنا ہی بچے بھی خوشگوار ہوتے ہیں. تو اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ گھر کے ماحول کو آپ پورا فوکس کریں، کیونکہ بچے وہی کرتے ہیں جو پیرنٹس کر رہے ہوتے ہیں. جب آپس میں آپ کا ماحول اچھا ہوگا، گھر کا پورے کا ماحول اچھا ہوگا، آپ خود بڑوں کی رسپیکٹ کریں گے، آپ گیسٹ جو آ رہے ہوتے ہیں ان کی رسپیکٹ کریں گے، اچھے سے ڈیل کریں گے، تو بچے دیکھ کے ہی اس چیز کے عادی ہو جاتے ہیں اور بچے ویسا ہی کرتے ہیں جیسا آپ کرتے ہیں.
تو بچوں کے سامنے اگر آپ اپنے بڑوں کی عزت کریں گے، ان کی رسپیکٹ کریں گے، تو بیٹیاں بھی اسی طرح سے کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ آج کا ٹاپک، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے؟ اگر اچھی لگی ہے تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ نیو ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کیا جا سکے۔ اب انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی بہت اچھے سے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔